الحمد لله رب العالمين وبه استعين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد قال شيخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ودليل الصلاه والزكاه وتفسير التوحيد قوله تعالى وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء او يقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه وذلك دين القيمه. گرامی قدر مشاہدین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا رسالہ الاصول الثلاثہ ہم دھیرے دھیرے پڑھ رہے ہیں، جس میں ہم ارکان اسلام اور اس کے دلائل پر پہنچ چکے ہیں، اور اس میں سے ارکان اسلام میں سے پہلا رکن شہادتین، لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی شہادت پر ہم گفتگو اس سے پچھلے کے دروس میں کر چکے ہیں. آج کے درس میں شیخ کی جو عبارت ہم نے آپ کے سامنے پڑھی، شیخ فرماتے ہیں صلاۃ کی دلیل اور زکاۃ کی دلیل، اسلام کا دوسرا رکن صلاۃ اور اسلام کا تیسرا رکن زکاۃ، ان دونوں کی دلیل اور ایسے ہی توحید کی جو تفسیر کی گئی، جو وضاحت کی گئی، اس کی بھی دلیل اس آیت میں موجود ہے. ان تینوں کی دلیل اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے جو سورہ بینہ کی آیت نمبر 5 ہے، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین لہ الدین، اور لوگوں کو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ اللہ ہی کی عبادت کریں اور اپنے سارے دین کو اسی کے لیے خاص رکھیں. تو جب اللہ ہی کی عبادت کریں اور سارے دین کو اسی کے لیے خالص رکھیں، تو اس میں شرک کا رد آ گیا اور توحید کا اثبات آ گیا، جیسا کہ کلمہ میں نفی اور اثبات، کلمہ توحید کے دونوں ارکان کی اس سے پہلے وضاحت کی گئی ہے کہ اس میں اقرار اور انکار دونوں چیزیں پائی جاتی ہیں، نفی اور اثبات دونوں چیزیں پائی جاتی ہیں. تو یہاں یہ وہ دونوں باتیں آ گئیں، یعبد اللہ، اللہ ہی کی عبادت کرے، یہ اثبات ہو گیا، اور مخلصین لہ الدین، اخلاص جب رہے گا تو ظاہر بات ہے شرک کے رد ہی سے اخلاص پیدا ہوگا. اخلاص کا تقاضا یہ ہے کہ ساتھ میں شرک نہ ہو، اور اللہ کے سوا جتنی بھی دوسروں کی عبادت کی جاتی ہے، غیر کی عبادت کی جاتی ہے، اسے چھوڑ دیا جائے. تو لہٰذا یہ توحید کی تفسیر ہو گئی. حنفاء، ہر طرف سے کٹ کے ایک اللہ کے لیے یکسو ہو جائیں، یہ توحید کی تفسیر ہو گئی. اس کے بعد وہ یقیم الصلاۃ، اور صلاۃ قائم کریں، ویؤتوا الزکاۃ، اور زکات ادا کریں. تو صلاۃ کی دلیل ہو گئی، یقیم الصلاۃ، اور قرآن پاک میں کئی جگہ جو ہے آپ کو صلاۃ کا حکم ملے گا اور زکات کا حکم ملے گا. صلاۃ و زکات کے بہت سارے دلائل ہیں، لیکن یہاں پر شیخ نے اس آیت کو اختیار کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وذالک دین القیمہ، اور یہی سیدھا دین ہے. آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں تو مختلف مقامات پر صلاۃ اور زکات، اور توحید کے بعد صلاح جو کی بدنی عبادت ہے، اور زکاة جو کی مالی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ نے ان دونوں دونوں عبادتوں کو ایک ساتھ مختلف مقامات پر ذکر کیا ہے کہ جسم سے بھی اللہ کی عبادت کی جائے اور مال سے بھی اللہ کی عبادت کی جائے. اسی طرح صلاح خالص اللہ کا حق ہے، اور زکاة یہ اللہ کے بندے اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس مال سے، تو اللہ کے حقوق کا بھی خیال رکھا جائے اور اللہ کے بندوں کے حقوق کا بھی خیال رکھا جائے. صلاۃ اور زکاۃ، اس کے فوائد، فضائل اور اہمیت پر اگر گفتگو کی جائے تو ظاہر بات ہے اہل علم نے بہت سارے اس پر گفتگو فرمائی ہے، اور قرآن پاک میں اور احادیث مبارکہ میں اس پر کتاب الصلاۃ اور کتاب الزکاۃ، پورے ابواب احادیث کے میں اس پر کتابیں موجود ہیں. تو ظاہر ہے کہ اس مسئلے پر بہت ہی تفصیل کے ساتھ پڑھنے کی ضرورت ہے، جو کہ الگ سے الگ اس کا وقت ہے، اس کتاب کے شرح کرتے ہوئے اس کا وقت نہیں ہے. تو اتنا جانے کہ شیخ نے مختصر طور پر عام لوگوں کے لیے کتاب لکھی ہے، جس سے امت کے عام لوگ مستفید ہوتے ہیں. تو اس میں آپ نے کہا ہر بات کو دلیل سے سمجھنا چاہیے، تو صلاۃ کی دلیل دے دی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ویقیم الصلاۃ، صلاۃ قائم کرے، ویؤتوا الزکاۃ، اور زکاۃ کی ادائیگی کرے، اور تفسیر توحید بھی بتا دیا جو اس سے پہلے بتایا تھا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا وسلم.